اللہ رب العالمین نے مومنین کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کہ مومنین وہ ہے جو اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام کرتے ہوئے راتیں گزار دیتے ہیں، وہ راتوں میں رو رو کر کے جو ہے نمازوں میں اللہ رب العالمین سے مانگتے ہیں، اپنے رب کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں. اسی طرح فرمایا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ایک دوسری جگہ اللہ تعالی نے کہا کہ ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں، وہ بستروں پر سوئے نہیں ہوتے ہیں بلکہ وہ اپنے رب کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، خوف امید کے ساتھ اسے پکار رہے ہوتے ہیں، جو کچھ انہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کر رہے ہوتے ہیں. یعنی مومنین کی صفات یہ ہے کہ وہ راتوں میں اٹھ کر کے نمازیں پڑھتے ہیں. آج ہمارے یہاں یہ ماحول ختم ہو چکا ہے. پہلے زمانے میں جو لوگ اس طرح کے عمل نہیں کرتے تھے نا، تو لوگ کہتے تھے یہ تو نماز نہیں پڑھتے ہیں رات میں، یہ تو اللہ کو رات میں یاد نہیں کرتے ہیں. ہمارے یہاں ابھی معاملہ ایسا ہو گیا ہے نا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ تو نماز پڑھتے ہیں، یہ تو تہجد پڑھتے ہیں. پہلے زمانے میں نہ پڑھنے والوں پہ تعجب کیا جاتا تھا، آج پڑھنے والوں پہ تعجب کیا جاتا ہے. کتنا ہم تبدیل ہو گئے، کتنی چینجز ہمارے اندر آ گئی ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.